हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका दोस्त हाजी अली फ्रॉम कराची। तो मैं भी यूट्यूब पे मेहनत कर रहा हूँ और यही कोशिश है मेरी कि मैं अच्छे से अच्छा जो है आपको करके दिखाऊँ, अच्छे से अच्छा कंटेंट लाऊँ। तो ये है कि स्टार्ट है, तो इसके अंदर ये है कि थोड़े से होता है, बंदा चलते-चलते जो है ट्रैक पर आ जाता है। तो मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें माँ के लिए मैंने सॉन्ग मतलब उनके लिए सिंग किया था, मतलब उन्हें डेडिकेट किया था। तो मेरा दोस्त है बचपन का, बहुत अच्छा, मतलब अगर मैं बोलना चाहूँ उसके लिए तो शायद भाई किसे कहते हैं, तो मेरे लिए वो है। और आप सबको भी मैं यही कहना चाहूँगा कि यार दोस्ती की जो मिसाल है वो जिस तरह से होती है कि अगर आपका सच्चा दोस्त है कोई और आप उससे मतलब आप मानते हैं कि वो वाक़ई में मेरा बेस्टेस्ट फ्रेंड है, और बचपन के दोस्त भी होते हैं, कुछ नए भी मिलते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपके बचपन के दोस्त ही जो है आपका वो ख़्याल करें और वो एहसास करें, ऐसा नहीं होता। नॉर्मली जो लोग मिलते हैं और कुछ ही अरसा होता है, बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, बहुत अच्छी दोस्ती हो जाती है, तो वो लोग भी जो एक दूसरे के लिए यही फीलिंग्स रख लेते हैं। इसे कहते हैं कि पुख्तगी ईमान की, कि मतलब मैं किस तरह से अगर दोस्ती की मिसाल देना चाहूँ तो एक यही बोलना चाहूँगा कि नॉर्मली दोस्त तो बहुत होते हैं, इंसान की ज़िंदगी में आते हैं, जाते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो साथ ही रहते हैं। पर दोस्ती की मिसाल ये है कि एक बाल्टी जो होती है भरी हुई, वो आप एक हाथ से उठाएं और वो उठे ना, तो जो सेकंड हाथ होता है आपका, जो दूसरा हाथ है आपका, तो जो सेकंड हाथ होता है उसे आपने बोलने की ज़रूरत नहीं होती, वो खुद ही चलकर आ जाता है। तो उसे कहते हैं, मेरी नज़र में तो इसे दोस्ती कहते हैं, कि एहसास जिसके दिल में होता है वही ये काम करता है। तो खैर मतलब इतना वो बोलने की वजह ये है कि उसने मुझे बोला कि यार तूने माँ का गाना मतलब अपलोड किया है, मुझे बहुत अच्छा लगा। तू यार वो जो कसीदा पढ़ता है माँ का, ज़रा एक मर्तबा मेरे लिए गा के वो भी अपलोड कर। और मेरे बहुत अच्छे दोस्तों में इंशाल्लाह ताला फिर ये है कि कभी उसे वो आएगा तो फिर उसे मिलवाऊँगा भी। ब्रॉडकास्ट वगैरह का भी है इरादा कि स्टार्ट करना है। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि यार मुझे भी उसी तरह की सपोर्टिंग चाहिए, उसी तरह की वो सब चीज़ें चाहिए जो नॉर्मली एक यूट्यूबर को आप करते हैं, तो उसके बाद फिर वो गेन अप करता है, वो बढ़ता है, मतलब आगे की तरफ जाता है ना। तो ऐसा ही होता है कि मेरे को भी सपोर्ट मिलेगी, मतलब मेरे को सपोर्ट से मुराद ये लाइक मुझे भी जैसे मेरे सब्सक्राइबर्स जो हैं बढ़ें और मेरा चैनल ग्रोथ करे। तो एक हमेशा एक मतलब एक बात ये है कि हर आर्टिस्ट के लिए जो आर्टिस्ट होता है उसको सामने से जब रिटर्न मिलता है ना, तो उसको फिर वो बढ़ता है, उसके अंदर का जो है टैलेंट और निकलता है। ये मैं ही नहीं या आप ही नहीं, मैं पूरी दुनिया की बात कर रहा हूँ। हर इंसान के लिए जो ना ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि जो भी चीज़ वो करता है अगर उसको एप्रिशिएट किया जाए, उसको मतलब थोड़ा सा प्रमोट किया जाए, थोड़ा सा आगे निकाला जाए, तो उसकी चाहत बढ़ती है कि नहीं यार मैं इससे अच्छा करूँ, मैं इससे अच्छा करूँ। तो मेरी भी यही कोशिश है कि आप लोग मुझे सपोर्ट करेंगे तो मेरा भी यही है कि यार मैं भी फिर आगे से आगे निकलूँ। ठीक है, तो इसी के अंदर मैं ये भी बोलना चाहूँगा यूट्यूब को कि यार मैं चाहता हूँ कि मेरा जो लाइव स्ट्रीमिंग है वो ऑन हो जाए। तो मैं जो है स्ट्रीमर आमन मतलब मैंने किया है, तो मैं यही चाहूँगा कि मैं मेरा तो ये कि मेरा अगर वो ऑन हो जाता है तो यार मैं भी जो है मतलब स्ट्रीमिंग्स वगैरह कर लूँगा। तो ये कसीदा जो है माँ के लिए है। अगेन जो है मैं माँ के लिए एक कसीदा मतलब पढ़ रहा हूँ और काफ़ी अच्छा है, और इसके अशार बहुत अच्छे हैं। इसका जो पहला शेर है, मतलब वहाँ से ही एक मोहब्बत माँ के लिए जिन्होंने ये लिखा है, मुझे नहीं पता, मैंने भी सुना है। तो इसके जो राइटर हैं उन्होंने वाक़ई में अपनी माँ से, अल्लाह पाक उन्हें खुश रखे, मेरी दुआ है। उन्होंने यकीनन माँ की मोहब्बत जो है इसमें मतलब बहुत खूबसूरती से बयान की है। और माँ जैसी हस्ती मतलब इसका नेमो बदल नहीं है कि अगर मैं अपने अल्फाजों में बोलना चाहूँ तो माँ का रुतबा तो हमारे बुज़ुर्गों ने, वलियों ने, पैगंबरों ने और जो बयान किया है
تو ماں جیسی ہستی نہیں ہے دنیا میں. مطلب میں اگر اپنے الفاظ بیان کروں کہ آج امی نہیں ہے، کیونکہ پہلے فہد کی والدہ کا انتقال ہوا، پھر میری والدہ کا انتقال ہو گیا، تو مطلب یہ وہ خلا ہے کہ جو لائف میں آپ کبھی بھی اس کو جو ہے کہ دنیا کی پوری دنیا اگر ایک جگہ ہو کے بولے نا آپ کو کہ یار ہم تیری ماں ہیں یا ہم تیرے والدین ہیں، تو پرومس بائی گاڈ کے مطلب وہ جگہ نہیں لے سکتے، کیونکہ ماں باپ ان کا نعم و بدل نہیں ہے. تو آج میں کھو کے بیٹھا ہوں تو میں اس لیے اتنی باتیں کر رہا ہوں، پر میرا الحمدللہ میں اپنی ماں کے ساتھ میرا بہت اچھا رہا ہے. اور تو یہ ہے کہ پر میں ان کے لیے ضرور میسج دوں گا کہ یار اگر آپ کی امی ہیں اور ابو ہیں، والد والدہ ہیں، تو یقین مانو دنیا کا سب سے اچھا وقت، کہتے ہیں یار وقت اچھا نہیں چل رہا، وقت بہت برا چل رہا ہے یار، وقت نے بالکل ایسا کر دیا کہ کچھ کر نہیں پا رہے، تو اگر آپ کے ماں باپ حیات ہیں، زندہ ہیں، تو قسم خدا کی کھا کے کہتا ہوں کہ اس سے اچھا وقت نہیں ہے. دیکھو پیسہ یا امیری یا شہرت یا کسی بھی حوالے سے آپ کو اٹھا لو، یہ تو اللہ کے اس پہ طے ہے نا کہ اس نے آپ کو جتنا دینا ہے. آپ ایک نارمل سی مثال لے لیں، ایک موچی ہے، وہ چپلے سی کے اپنا گزر بسر کر رہا ہے اور اس کے بچے پڑھ رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں. اور ایک ہائی فائی جنٹری کے بزنس مین ہے، ان کے بچے بھی پڑھ رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، ان کی زندگی مشکلوں میں ہے پھر بھی وہ ٹینشن میں. تو یہ اللہ کا انعام ہے آپ کے لیے کہ اگر آپ کے ماں باپ حیات ہیں تو اس سے بڑی دولت کچھ نہیں. مطلب آپ کو میں کیا بتاؤں اس وقت میں جو فیلنگس رکھا ہوا ہوں دل میں، بس ایک آنسو ہی نہیں نکل رہے، باقی میرا دل کے اندر جو محبت ہے ماں کے لیے کہ اگر میں بیان کروں تو میں شاید بہت شدت سے رو پڑوں. تو یہ میرا نارمل سا میسیج ہے ان تمام لوگوں کے لیے کہ یار ماں جو ہوتی ہے نا، ماں باپ دونوں ہی، پر بچے جو ہوتے ہیں ماں سے زیادہ اٹیچ ہوتے ہیں. تو میری مطلب شادی کو 6 منتھ ہوئے، 6 منتھ بعد میری والدہ کا انتقال ہو گیا، اور میری بانڈنگ اتنی تھی، مطلب ایسی تھی کہ شاید اور ہر بچے کی ہوتی ہے اور اللہ پاک بنائے. اور اگر نہیں ہے، اگر کسی چیز سے وہ گمراہ ہے یا وہ مطلب اپنی جوانی میں جوش میں ہے، تو یہ یاد رکھنا یہ جوانی اور جوش، یہ جوانی، یہ جوش اور یہ جتنے بھی معاملات ہیں یہ تب تک ہیں جب تک روح اندر ہے. یہ روح ذرا سی کوشش کرے گی نا نکلنے کی تو یقین مانو سب نکل جائے گا، سارا غصہ، جذبات، ایون یہ مطلب شہرت، دولت، تمام چیزیں. تو ابھی آپ کے پاس وقت ہے اور ہمارے پاس وقت ہے، ہمارے پاس بولوں گا میں، مطلب نارملی مطلب بات بول رہا ہوں، مطلب ہمارے پاس ابھی وقت ہے تو ہمیں ان کی قدر کرنی چاہیے. میرے تو والد اور والدہ نہیں ہے، تو آج میں اس جگہ بیٹھ کے آپ کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ یار دنیا کا سب سے اچھا وقت وہ ہے جس وقت آپ اپنی والدہ کے پاس بیٹھ کے اس کی بات سنتے ہو کہ وہ کیا کہہ رہی ہے، وہ کیا بول رہی ہے، وہ کیا چاہتی ہے. اب وہ صحیح غلط کا فیصلہ دیکھو آپ کی اوقات نہیں ہے کہ آپ فیصلہ کرو کہ یار آپ کی ماں غلط ہے یا آپ کی ماں ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہیں، یہ فیصلہ آپ کی اوقات نہیں ہے یا ہماری اوقات نہیں ہے. میری تو محبت یہ ہے ماں کے لیے. تو میں آپ سب کو یہی بولنا چاہوں گا کہ یار کائنڈلی اگر آپ کے پاس والد والدہ ہیں تو ان کی محبت اور ان کی موجودگی کو یہ نا اس وقت سمجھیں اور ان سے کلوز رہیں. تو اب بنا باتیں کیے ہوئے میں ایک چھوٹا سا قصیدہ پڑھوں گا. میرا گلا اور میری ناک اور میری سب چیزیں خراب ہے، پھر بھی میں کوشش کروں گا کہ اس کو میں اچھی طرح سے پڑھ سکوں. تو ایک بات تو طے ہے کہ یار ماں جیسی ہستی نہیں ہے. اور تو یار میرے مائک کی چارجنگ جو ہے ختم ہو گئی ہے، تو میں ویسے ہی پڑھ دیتا ہوں کیونکہ قصیدہ میں نہیں پڑھ سکا، تو میں پڑھ رہا ہوں. اور میری یہ کوشش ہے، میرا گلا بالکل بھی ٹھیک نہیں، بالکل بھی ساتھ نہیں دے رہا، میری ناک بند ہے. تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ میری آواز پہ یا میرے اس پہ غور نہیں کیجیے گا. جو اس کے اشعار ہیں
اس کی اہمیت ہے، یہ سنیے گا اور یہ بہت اچھے ہیں، اور یہ جو ہے میں فہد اپنے دوست کے لیے جو ہے پڑھ رہا ہوں، اور فہد کو ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں، اپنی والدہ کو ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں۔ موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں، موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں، پھر کہیں جا کر وہ تھوڑا سا سکون پاتی ہے ماں، پھر کہیں جا کر وہ تھوڑا سا سکون پاتی ہے ماں، موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں، موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں، پھر کہیں جا کر وہ تھوڑا سا سکون پاتی ہے ماں، پیار کہتے ہیں کسے اور ممتا کیا چیز ہے، پیار کہتے ہیں کسے اور ممتا کیا چیز ہے، کوئی ان بچوں سے پوچھے جن کی مر جاتی ہے ماں، کوئی ان بچوں سے پوچھے جن کی مر جاتی ہے ماں، میری ماں میری ماں میری ماں میری ماں، موت کی آغوش میں جب تک کے سو جاتی ہے ماں، موت کی آغوش میں جب تک کے سو جاتی ہے ماں، پھر کہیں جا کر وہ تھوڑا سا سکون پاتی ہے ماں، مانگتی کچھ بھی نہیں اپنے لیے اللہ سے، مانگتی کچھ بھی نہیں اپنے لیے اللہ سے، اپنے بچوں کے لیے دامن کو پھیلاتی ہے ماں، میری ماں میری ماں میری ماں میری ماں، موت کی آغوش میں